لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. پہلی بار بیوی کے پاس جانے کی دعا. اپنی بیوی کے پاس جاتے ہی اس کی پیشانی کے بالوں پر ہاتھ رکھیں اور یہ دعا پڑھیں. اللهم انی اسألک من خیرها وخیر ما جبلتها علیه واعوذ بک من شرها وشر ما جبلتها علیه. اس دعا کو سنن ابن ماجہ میں، سنن ابی داود میں روایت کیا گیا ہے اور یہ درجہ صحیح کو پہنچتی ہے. اب اس کے معنی و مفہوم بھی دیکھ لیتے ہیں کہ اللہم اے میرے پاک پروردگار، اے اللہ، انی اسألوکا، میں آپ سے سوال کرتا ہوں، من خیرہا و خیر ما جبلتہا علیہ، اس کی بھلائی اور اس چیز کی بھلائی کا سوال کرتا ہوں جس پر تو نے اس کو پیدا کیا ہے. اللہم انی اسألوکا من خیرہا و خیر ما جبلتہا علیہ و اعوذ بکا، اور پناہ مانگتا ہوں، تیری پناہ مانگتا ہوں کس چیز سے؟ من شرہا، اس کے شر سے، و شر ما جبلتہا علیہ، اور اس چیز کے شر سے جس پر تو نے اسے پیدا کیا ہے. تو اللہ عز و جل کی پناہ میں آتا ہوں ہر شر سے، اور اللہ عز و جل سے مانگتا ہوں ہر خیر کو. ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں.